अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुशामदीद। ईरान में 15 साल की खुश्क साली एक जंग के बाद अचानक ख़त्म हो जाती है। बारिशें वापस आ जाती हैं, दर्जा हरारत नॉर्मल हो जाता है, हवाएं अपना रुख बदल लेती हैं और ये सब कुछ एक साथ और अचानक हो जाए तो फिर सवाल तो बनता है। और अगर ये इत्तफाक है तो ये एक ऐसा इत्तफाक है जिसके ऊपर बात की जा सकती है। बहुत सारे लोग इस वक्त इस बहस में मसरूफ़ हैं कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर चंद ऐसे सिस्टम्स ख़ासतौर पर अमेरिका ने और इसराइल की तरफ से लगाए गए हैं जो कि मौसम पर असरअंदाज हो रहे हैं। और बहुत सारे जो सार्फिन हैं वो ये राय भी दे रहे हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने इनफैक्ट ईरान के बादलों को चुराया है और मुत्तहिदा अरब अमारात में जो तेज़ रफ्तार और तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं जिसने मुत्तहिदा अरब अमारात के सहरा को भी गुलजार में तब्दील कर दिया है, उसके पीछे भी हार्प जैसी टेक्नोलॉजी का हाथ ही है। लेकिन हतमी जवाब किसी के पास नहीं है कि क्या ईरान समेत जो रीजन के दीगर ममालिक हैं, जिनमें तुर्की है, जिसमें इराक है, जिसमें शाम है, जिसमें लेबनान है, यहाँ पर ये जो गुज़िश्ता 15 बरस की खुश्क साली है उसके अचानक ख़ात्मे की वजूहात क्या हैं, या इस खुश्क साली का ताल्लुक ये जो वहाँ पर नए और जदीद सिस्टम्स लगाए गए हैं उसके साथ तो नहीं। ये सवाल ऐसा है जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। मैं आपको एक पुरानी रिपोर्ट की जानिब आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहूँगा। ये रिपोर्ट न्यूयॉर्क टाइम्स में शाया हुई थी और इस रिपोर्ट को मारूफ सहाफ़ी सैमुअल हर्श ने तहरीर किया था। इस रिपोर्ट के अंदर इनफैक्ट अमेरिका और वियतनाम के दरमियान जो एक तवील जंग हुई थी उसका जिक्र किया गया है। और इस रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ किया गया है कि अमेरिका ने वियतनाम की जंग में वियतनाम की फ़ौज की सप्लाई लाइन्स को काटने के लिए मसनूई बारिशों का सहारा लिया था। यानी अमेरिका ने वियतनाम के अंदर बादलों को ज़्यादा तेज़ और ज़्यादा बारिशें बरसाने के लिए मजबूर किया था और अमेरिका की जानिब से क्लाउड सीडिंग की गई थी। यानी ये वो टेक्नोलॉजी है जिसको आज नहीं, आज से तकरीबन 60 बरस पहले भी इस्तेमाल किया जा चुका है। लिहाजा इस बात को कतई तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि मौसम को अगर 60 साल पहले इस तरह हथियार बनाया जाए कि वियतनाम को जंग में शिकस्त देने के लिए उनके रास्तों को कीचड़ से लथपथ कर दिया जाए, उनकी सप्लाई लाइंस को सैलाब की नज़र कर दिया जाए, तो ये अब भी मुमकिन है कि ऐसे ही सिस्टम्स को इस्तेमाल करते हुए ईरान के ख़िलाफ़ या मिडल ईस्ट के दीगर ममालिक के ख़िलाफ़ मौसम को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि गुज़िश्ता बरस अगर आप गूगल करें तो आपके सामने ये मुख्तलिफ़ ख़बरें आएंगी जहाँ पर इस बात का इंकशाफ किया गया कि ईरान के दरिया खुश्क हो गए हैं, ईरान के डैम्स के अंदर पानी की सतह कम हो गई है और वो वक्त दूर नहीं जब ईरान के अंदर ज़ीरो डे आ जाएगा। डे ज़ीरो का मतलब ये है कि ईरान के डैम्स और ईरान की झीलें जहाँ से पानी हासिल किया जाता है वो मुकम्मल तौर पर खुश्क हो जाएंगी। ये तमाम तर तफसीलात मीडिया पर मौजूद भी हैं, बल्कि इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की फ़ारसी ज़ुबान में एक तकरीर भी मौजूद है जिसमें उन्होंने ईरान को इस बात की पेशकश की है कि अगर ईरान जो है वो मौजूदा ईरानी हुकूमत को हटा दे और वहाँ पर हकीकी अवामी हुकूमत कायम हो जाए तो इसराइल ईरान में पानी की कमी को दूर करने के लिए उनको टेक्नोलॉजी फराहम करने के लिए तैयार है, जिसकी बुनियाद पर ईरान में खुश्क साली का खात्मा भी होगा। ईरान के अंदर दरिया दोबारा बहना शुरू हो जाएंगे, ईरान की झीलें और ईरान के डैम मुकम्मल तौर पर भर जाएंगे। क्या ये जो इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ये पेशकश थी, ये जो टेक्नोलॉजी जो वो ईरान को देने का फ़ैसला कर रहे थे वो इनफैक्ट ऐसे ही किसी और अम्र का नतीजा है। लेकिन ये बात अहमियत की हामिल है कि बारिशों का सीज़न अचानक वापस आ जाना, दरिया, डैम्स और झीलों का भर जाना ये महज इत्तफाक है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर इसका मतलब ये है कि मौसम को हथियार बनाया जा सकता है। और अपने पाकिस्तान में गुज़िश्ता बरस
دیکھا کہ کس طریقے سے پاکستان کے اندر سیلاب آیا، انڈیا نے کس طریقے سے پانی اور موسم کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا، اور اس حوالے سے میری کچھ ویڈیوز موجود ہیں جس میں میں نے آپ کو اس بات کا انکشاف کیا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں جو دریا بہتے ہیں ان میں بارشوں کو زیادہ بڑی تعداد میں برسانے کے لیے بھی انڈیا میں موجود جو مختلف تحقیقاتی ادارے ہیں ان کے تعاون سے کلاؤڈ سیڈنگ کی گئی تھی۔ اب اگر ہم غور کریں مثلا سائنسی بنیادوں پر اگر میں آپ سے بات کروں تو یہ بات واضح ہے کہ ایران کے اندر جو بارشیں برسانے والا موسم ہے یا یہ جو ہوائیں ہیں بارشیں برسانے والی، یہ بحیرہ روم سے آتی ہیں، یعنی میڈیٹیرین ویدر سسٹمز ایران کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں، کیسپین سی سے نمی حاصل کی جاتی ہے اور پھر مغربی ہوائیں، یہ تمام چیزیں مل کر ایک پورے کے پورے سسٹم کو تشکیل دیتی ہیں جس کے اثرات ترکی، عراق، شام اور لبنان تک محسوس کیے جاتے ہیں، یعنی ان تمام ممالک پر بارشیں برسانے والا سسٹم ایک ہی طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ گزشتہ 15 برس میں اگر ایران میں بارشیں نہیں ہوئیں تو ترکی، عراق، شام اور لبنان کے اندر بھی ایسی ہی صورتحال تھی۔ میرے سامنے ایک انٹرویو ہے جو کہ عراق کے الرشید ٹی وی کو دیا گیا ہے اور عراقی رکن پارلیمان عبداللہ الکھیانی نے اس انٹرویو میں دعویٰ کیا ہے کہ ہمسایہ ممالک ترکی اور یہ جو دیگر ریجن کے ممالک ہیں ایران اور شام، ان میں جو بارشیں رک گئی ہیں تو ان فیکٹ ان ممالک میں بارشیں برسانے والے بادلوں کو چرا لیا گیا ہے، انہوں نے یہ ذکر کیا۔ اور پھر بعد ازاں ترکی کی وزارت ماحولیات، شہری منصوبہ بندی اور موسمیاتی تبدیلی کے اعداد و شمار نے ایک اور انکشاف کیا کہ اس سال 28 فروری کو جب ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ نے مشترکہ جارحیت کی تو مارچ کے بعد سے ترکی کے اندر جو بارشیں ہیں وہ گزشتہ 66 برس کا ریکارڈ توڑ چکی ہیں۔ یہ سرکاری اعداد و شمار ہیں ترکیہ کے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ گزشتہ 15 برس کے اندر یہ جو تمام کے تمام ممالک ہیں یہ ایک جیسی خشک سالی کا شکار ہوئے، اور پھر 15 برس کے بعد اس جنگ کے دوران یا اس جنگ کے اختتام کے اوپر جس میں ابھی عارضی جنگ بندی ہے، یہ تمام ممالک بارشوں کا شکار ہوئے۔ اس حوالے سے جو مختلف ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں اس میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ موبائل ٹاور جو ہم موبائل فونز استعمال کرتے ہیں، موبائل ٹاورز سے جاری ہونے والے سگنلز اگرچہ وہ اتنی ان کی لہریں طاقتور نہیں ہوتی کہ وہ موسم پر اثر انداز ہو سکیں، لیکن یہ نان آئونائزنگ گرمی پیدا کرتی ہیں۔ اور 5G ٹاورز اب ریسنٹلی لگنا شروع ہوئے ہیں، دنیا کے مختلف ممالک میں آلریڈی موجود ہیں۔ کرونا کو بھی 5G ٹاورز کا ہی شاخسانہ قرار دیا گیا تھا۔ تو یہ جو 5G ٹاورز ہیں مڈل ایسٹ کے اندر، یہ زیادہ حرارت یعنی یہ زیادہ گرمی پیدا کرتے ہیں ماحول کے اندر۔ دوسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے جو کہ موسم پر اثر انداز ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں سائنس یہ کہتی ہے کہ ریڈارز موبائل ٹاور سے زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، اور اس کے حوالے سے اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ ڈوپلر ریڈارز فضا میں طاقتور لہریں بھیجتے ہیں۔ اگر ہائی فریکوینسی ریز بادلوں کے ذرات سے ٹکرائیں تو وہ بارش کے عمل کو متاثر بھی کر سکتی ہیں، اور اگر ریڈار لہروں کے ذریعے فضا کے کسی حصے کو گرم کر دیا جائے تو وہاں کا ایئر پریشر بدل جاتا ہے اور اس طرح بادلوں کا رخ موڑا جا سکتا ہے، یہ سائنس کہتی ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ایران کے ارد گرد جو مختلف ممالک موجود ہیں وہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں۔ جس طرح سعودی عربیہ کی پرنس سلطان ایئر بیس ہے، وہاں پر امریکہ کا فوجی اڈہ ہے۔ عراق کی اربیل سمیت مختلف وہاں پر فوجی اڈے قائم تھے، لیکن اب صرف اربیل میں ہی جو ہے وہ امریکہ کا فوجی اڈہ قائم ہے۔ اردن کی مفاقل ستری ایئر بیس، وہاں پر امریکہ کا فوجی اڈہ موجود ہے۔ بحرین میں امریکہ کا 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر تھا اور وہاں پر ایک بہت بڑا جو سسٹمز تھے وہاں پر لگائے گئے۔
قطر کے اندر العدید ایئر بیس اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے متحدہ عرب امارات کے مختلف مقامات جس میں الزفرہ اور دیگر جو ان کی بیسز ہیں وہاں پر امریکہ کی ملٹری پریزنس موجود ہے، اور امریکہ نے محض وہاں پر اپنے فوجی تعینات نہیں کیے بلکہ وہاں پر دنیا کے طاقتور ترین ریڈار سسٹمز بھی موجود ہیں جو کہ امریکی نگرانی میں چل رہے ہیں، اور یہ ریڈار جو سسٹمز ہیں یہ 5000 کلومیٹر حدود تک کا جائزہ لے سکتے ہیں، اور ان ریڈارز میں 5000 کلومیٹر دور تک طاقتور ریڈار ریز پھینکنے کی صلاحیت موجود ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ موسم میں تبدیلی کے عمل کا آغاز بحرین کے 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر پر کیے جانے والے حملے کے بعد ہوا، جہاں پر امریکہ کا جو سب سے بڑا الیکٹرو میگنیٹک ڈھال یا اس کی شیلڈ تھی جس کو سب سے امپورٹنٹ ریڈار کہا جاتا ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا، اور یہ تھیڈ میزائل ڈیفنس سسٹم کے ساتھ بھی ایسوسیٹ تھا، اور اس ریڈار کی مالیت جس کو بحرین میں ایران کے ڈرونز کے ذریعے نشانہ بنایا گیا تھا $1 بلین بتائی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قطر کی العدید ایئر بیس پر ANFPS 132 نامی دیو ہیکل ارلی وارننگ ریڈار نصب ہے، جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ یہ 5000 کلومیٹر تک نظر رکھتا ہے، اور وسیع پیمانے پر یہ جو الیکٹرو میگنیٹک ریز ہیں وہ جاری کرتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی الزفرہ ایئر بیس پر تھیڈ میزائل سسٹم کے ANTPY-2 ریڈارز نصب ہیں۔ یہ ایکس بینڈ ہائی فریکوینسی ریڈارز ہیں جو بادلوں کے چارج کو چھیڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ UAE خود بھی لیزر ٹیکنالوجی کے ذریعے بارشیں برسانے یا روکنے کے تجربات بھی کرتا رہتا ہے۔ یہ جو تمام ریڈارز جو ہے متحدہ عرب امارات، قطر، بحرین، کویت اور عراق، اردن، سعودی عربیہ، یہ تمام یہاں پر موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی ہی طاقت کے ریڈارز کو آئرن ڈوم کے ساتھ بھی انٹیگریٹ کیا گیا ہے اسرائیل کے اندر۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر یہ ایسے ریڈارز جو بادلوں کے چارج کے ساتھ چھیڑ خانی کر سکتے ہیں اور فضا کو اپنے اس چارج کی مدد سے اس حد تک گرم کر سکتے ہیں کہ وہ بارشیں برسانے والے بادلوں کو اپنے ہیٹ ویوز کے ذریعے منتشر کر دیں۔ تو اس کی سائنٹیفک لاجکس موجود ہیں۔ آپ ان تمام ریڈارز کی حقیقی فریکوینسی اور ان سے جاری کی جانے والی ریز کے چارج کی نوعیت کو مختلف جو AI ایپس ہیں اس کے ذریعے بھی آپ اس کو جو ہے وہ ویریفائی کر سکتے ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ تمام ریڈارز جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا، چاہے وہ الزفرہ ایئر بیس ہو، چاہے وہ قطر کی العدید ایئر بیس ہو، چاہے بحرین کا 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر ہو، چاہے عراق کی اربیل ایئر بیس ہو، ان تمام مقامات کے اوپر ان ریڈارز کو ایرانی میزائلز اور ڈرونز سے نشانہ بنایا گیا۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ان ریڈارز کو نشانہ بنانے کے بعد وہ بادل جو برسنا بھول گئے تھے انہوں نے برسنا شروع کر دیا، اور یہ ایک ایسی حیرت کا پہلو ہے جو اس خدشے کو تقویت دیتا ہے کہ ان ریڈارز اور 5G موبائل ٹاورز نے مل کر موسمیاتی تبدیلیوں یا موسم کو مینوپولیٹ کرتے ہوئے موسم کو، بارشوں کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا۔ اہم بات یہ بھی ہے کہ ترکی کے اندر بھی نیٹو کا فوجی اڈا موجود ہے، قبرص میں بھی موجود ہے، اور وہاں پر بھی ایسے ہی ریڈارز کو لگایا گیا ہے، اور ترکی کے اوپر بھی 2 میزائل اٹیکس ایران کی طرف سے کیے گئے تھے، لیکن ان میزائلز کو
वहीं पर इंटरसेप्ट कर लिया गया था और किसी तरह का कोई बड़ा वहां पर नुकसान नहीं हुआ। लेकिन इन रडार्स के हटाए जाने के बाद मौसम में जो तब्दीलियां आई हैं उनके असरात ये महज 2 तस्वीर के जरिए आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनमें से एक तस्वीर 2025 की है जहां पर आपको खुश्क दरिया नजर आ रहे हैं, और दूसरी तस्वीर 2026 की है इस जंग के नतीजे में तबाह होने वाले रडार्स और सिस्टम्स के बाद, जहां पर इन दरियाओं के अंदर आपको पानी की फरावानी नजर आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि मौसम को मेरी नज़र में मैनिपुलेट किया गया है। रडार्स ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ढाल या गर्म दीवार बनाकर इन बादलों के कुदरती बहाव को रोका, और माहिरीन का ये मानना है कि जब जंगी हालात में इस नेटवर्क में खलल आया या मखसूस सिमत से इनको हटाया गया, तो वो बादल जो बरसों से ईरान में, तुर्की में, शाम में, इराक में, लबनान में दाखिल नहीं हो पा रहे थे, उन्होंने आज़ादाना तौर पर अपने कुदरती रास्तों से सफ़र करते हुए अपनी नेचुरल प्रोसेस के अंदर आज़ाद होकर इन तमाम ममालिक पर बरसना शुरू कर दिया। ये वो तमाम शवाहिद हैं जो इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अब जंगें सिर्फ गोलियों से नहीं बल्कि जियो इंजीनियरिंग और मौसमी हथियारों से भी लड़ी जा रही हैं, और पाकिस्तान जैसे ममालिक के लिए क्लाइमेट सिक्योरिटी अब कौमी दफा का एक लाजमी जुज़्व बन गई है। और यही वजह है कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर इंडस वाटर ट्रीटी और गुज़िश्ता बरस गर्मियों के अंदर होने वाली तूफ़ानी बारिशें और हौलनाक सैलाब के जो तमाम उसकी तफसीलात थी, उससे अक़वाम आलम को आगाह कर दिया है। और मुझे ऐसे लग रहा है कि इस मर्तबा ये जो सूरत हाल है वो दोबारा तब्दील होगी। अलबत्ता ये जो बादलों को हथियार बनाना और खुश्क साली और जंग का जो ताल्लुक है, ये मेरा ख्याल है कि इन रडार्स की तबाही ने इन तमाम सूरत हाल को और ज़्यादा वाज़ेह कर दिया। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।